अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हो साथियों, दोस्तों, अहबाब। इंशाअल्लाह सब बखैर होंगे। रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना चल रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह हम सबको रोज़ा रखने की और इबादत करने की ज़्यादा से ज़्यादा तौफ़ीक़ अता करे, और जो साहिब इस्तिताअत हों अपने गरीबों मिस्कीनों का ख़याल करें, और उनमें सबसे पहले अपने अहल व अयाल का ख़याल करें। अगर अपने घर में, अपने ख़ानदान में कोई गरीब है, मिस्कीन है, उसकी मदद करना ज़्यादा ज़रूरी है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसमें 2 अजर रखा हुआ है। ठीक है। और मैं आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ, बस छोटी सी वीडियो होगी। ये महाराष्ट्र के इलाके में एक ज़िला है जालना। जालना में अभी शायद कल का वाक़या है कि एक मस्जिद के इमाम को कुछ दहशतगर्दों ने, आरएसएस और बीजेपी के दहशतगर्दों ने मस्जिद से बाहर बुला करके उनको ज़दोकूब किया, उनको मारा और उनसे जय श्री राम के नारे लगवाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। तो उनको बेतहाशा मारा गया, उनकी दाढ़ी काट दी गई। और वो मलऊन, वो दहशतगर्द, वो आतंकवादी, वो देशद्रोही, वो देश के गद्दार, वो देश के दुश्मन उनको अधमरा छोड़ करके भाग गए। उसके बाद जब ये बात फैलने लगी तो उनको हॉस्पिटलाइज़ किया गया और उनको फिर जालना से फिर औरंगाबाद उनको रेफ़र कर दिया गया बड़े हॉस्पिटल के लिए। लेकिन जब हालात इस तरह के बने तो पुलिस ने वहाँ पे कर्फ्यू लगा दिया, और मौलाना जो इमाम साहब थे, उनके वालिद जो थे, उनको उनके ही घर में नज़रबंद कर दिया। क्यों? ये जुल्म की इंतहा है कि जिसके बच्चे को, जिसकी औलाद को चंद दहशतगर्दों ने, बल्कि मैं उनको तो नपुंसक और हिजड़ा कहूँगा, कि झुंड में आकर के जब भी ये आते हैं किसी को मारने, किसी को लिंच करने, तो झुंड में आते हैं। जैसे सूअर जो होता है जब वो अपना शिकार करने ढूंढ निकलता है ना, तो वो झुंड में निकलता है। सूअर की एक खासियत होती है कि वो शिकार झुंड में निकलता है, वो अकेले कभी सूअर कभी निकलता ही नहीं है। तो इसी तरह ये आरएसएस बीजेपी के जो सूअर हैं, जो दहशतगर्द हैं, जो आतंकवादी हैं, जो देशद्रोही हैं, जो देश के गद्दार हैं, ये जब भी किसी का शिकार करने, किसी मुसलमान का शिकार करने निकलते हैं तो उसको सबसे पहले तो ये देखते हैं कि कब वो अकेला होगा। जब देखते हैं कि वो अकेला है तो ये सूअरों का झुंड मिल करके उस बेचारे को मारता है, पीटता है, उनसे जय श्री राम के नारे लगवाता है। मैं इन सूअरों, इन दहशतगर्दों से एक सवाल करना चाहता हूं, क्या जबरदस्ती तुम जय श्री राम का नारा लगवा करके क्या तुम रामचंद्र जी की इज्जत बढ़ा रहे हो या उनकी बेइज्जती कर रहे हो? मेरा सीधा सवाल है। और आज उनके ऊपर इतना बड़ा जुल्म हुआ और उस गांव में पूरा लॉकडाउन की तरह से कर्फ्यू लगा दिया गया, कोई आ जा नहीं सकता। ये पुलिस की वर्दीधारू जो लोग हैं, वर्दीधारी, जिनको वर्दी पहनने का कोई हक नहीं है, ये उनकी सरासर गुंडागर्दी है। जुल्म उनके ऊपर हुआ, उन्हीं को तुम नजरबंद कर रहे हो। चेजाई की उन दहशतगर्दों को, उन कातिलों को, उन मरदूदों को, उन देश के गद्दारों को तुम गिरफ्तार करते, मौलाना के वालिद को तुमने घर में नजरबंद कर दिया। जब से मैं एक चीज देख रहा हूं, नोटिस कर रहा हूं, जब से ये ऑटो रिक्शा वाले की हुकूमत आई है, जो बीजेपी की गोद में जाके बैठा और देश का सौदा किया, महाराष्ट्र गवर्नमेंट का सौदा किया, और जाकर के बीजेपी की गोद में बैठ करके जो लेमन चूस लेकर के मुंह में बैठा, जब से इसकी हुकूमत आई है तब से मैं ये चीज देख रहा हूं कि ये चीजें ज्यादा हो रही हैं। सरपसंद अनासिर, आरएसएस, बीजेपी, संघ के जो दहशतगर्द हैं, उनको मौका मिल गया कि अब हमारे बाप की हुकूमत आ गई है। वो बाप जो किसी लायक नहीं है, वो बाप जो कभी सड़कों पे ऑटो रिक्शा चलाया करता था, जिसकी कोई हैसियत नहीं थी, जिसकी कोई औकात नहीं थी, जिसको पाला पोसा बड़ा किया बाला साहब ने, और आज उन्हीं को डस करके वो बीजेपी की गोद में जाकर के, आरएसएस की गोद में जाकर के, संघ का तलवा चाट करके, मोहन भागवत का जूता चाट करके, मोदी और अमित शाह जैसे लोगों का तलवा चाट करके आज कुर्सी पे बैठा हुआ है, वजीर आला बना हुआ है। उस मरदूद, उस मलऊन से
میری ایک ہی گزارش ہے، اگر تو سی ایم ہے، اگر تیرے اندر غیرت ہے، اگر تو انسان کی اولاد ہے، اگر تو راکشس نہیں ہے، تو ان دہشت گردوں کو جنہوں نے مولانا پہ حملہ کیا ہے ان کو گرفتار کر، ان کو سزائے موت دے، ان کو عمر قید کی سزا سنا۔ لیکن تیری عدالت، تیری پولیس ایسا کچھ نہیں کرے گی، یہاں تک کہ کورٹ بھی کچھ نہیں کرے گی، مجھے یہ معلوم ہے، کیونکہ یہ سب کچھ تیرے اشارے پہ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ موہن بھاگوت کے اشارے پہ ہو رہا ہے، یہ سب مودیا اور امت شاہ کے اشارے پہ ہو رہا ہے، اس لیے تو کچھ نہیں کرے گا۔ لیکن ایک چیز تم بھول رہے ہو، تم اتہاس کے پنے شاید پڑھنا بھول گئے ہو، یا پڑھنا آتا نہیں ہے، تم لوگ تو جاہل ہو، ان پڑھ ہو، گنوار ہو۔ اتہاس کسی سے سن لینا، نہیں سمجھ میں آئے گا تو اپنے باپ انگریزوں سے کسی انگریز کو بلا کر کے پوچھ لینا کہ جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو اس کا انجام فنا ہونا ہوتا ہے۔ میں دیویندر فڑنویس جو کہ ایک نرلج ہے، ایک راکشس ہے، اس سے، اور اس وقت جو نام و نہاد سلیکٹڈ سی ایم ہے، اس سے میں کہنا چاہوں گا کہ اگر ان دہشت گردوں کو نہیں پکڑا گیا، ان کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا گیا، کسی کی داڑھی کاٹ دینا یہ معمولی بات نہیں ہے، اس سے روح کانپ جاتی ہے اس کی جو داڑھی کی عزت کرتا ہے۔ تمہاری ماں نے دودھ پلایا ہے، تم اگر ایک باپ کو کسی سکھ کی داڑھی کاٹ کر کے دکھاؤ۔ تمہاری ماں نے دودھ پلایا ہے، تم اگر ایک باپ کی اولاد ہو کسی یہودی کی داڑھی کاٹ کر کے دکھاؤ۔ تم اگر ایک باپ کے ہو، اگر تم لوگ ایک ہی نالی کے ہو، تو کسی عیسائی کی داڑھی کاٹ کر کے دکھاؤ، تمہارے نام کو دنیا سے مٹا دیا جائے گا، تمہاری حیثیت نہیں باقی رہ جائے گی، تمہاری نسلیں تم پر لعنت کریں گی، ملامت کریں گی۔ میں یہ چند باتیں کہنے آیا تھا، اور میں ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ اپنا خیال کرو، اپنا پروٹیکشن خود کرو۔ اگر کوئی اس طرح کے ظالم دہشت گرد تم پہ حملہ کریں تو پلیز، مار تو تم نے کھانی ہی ہے، لیکن ان میں سے ایک دو کا گلا دبا کر کے تم جان سے مار دیا کرو، کچھ نہیں کوئی کر پائے گا۔ اپنی جان کی حفاظت کرنا ہمیں ہمارا قانون اس کی اجازت دیتا، ہمارا کانسٹیٹیوشن اس کی اجازت دیتا ہے کہ اگر تمہاری جان پہ بن آئے تو اپنی جان کو بچانے کے لیے تم دوسری اس ظالم کی جان لے سکتے ہو، اس کو مار سکتے ہو، اور اس کو اس دنیا سے اس کے ناپاک وجود کو ختم کر سکتے ہو۔ اس طرح کے ظلم بڑھ رہے ہیں، اور یہ جب سے یہ آر ایس ایس بی جے پی کی حکومت مہاراشٹرا میں بنی ہے تب سے ایسے دہشت گردوں کا جو ہے بول بالا ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ الرحمن بہت جلد میں کل یا پرسوں میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا، آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا۔ میں چاہوں گا کہ ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ دیکھا جائے، شیئر کیا جائے، لوگوں تک پہنچایا جائے، اور اپنا خیال کرو، اور کبھی بھی اپنا مقدمہ، اپنا فیصلہ پولیس کے پاس مت لے کر کے جاؤ۔ اللہ کے واسطے میں ہاتھ جوڑ کر کے عرض کرتا ہوں، کبھی بھی ان مردودوں کے پاس اپنے فیصلے مت لے کر کے جانا، اپنے فیصلے خود کرو، اپنے بڑوں کے بیچ میں، اپنے بھائیوں کے بیچ میں، اپنے گھر والوں کے بیچ میں، اپنے معاشرے کے بیچ میں، اپنے چند معزز افراد کے بیچ میں اپنے فیصلے کرو۔ ان حرامزادوں کے پاس اپنے فیصلے مت لے کے جایا کرو، آپسی اختلافات آپس میں بیٹھ کے دور کر لیا کرو۔ اللہ کے واسطے ان جاہلوں کے پاس، ان دہشت گردوں کے پاس اپنے فیصلے مت لے کر کے جاؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ ایسی ظالم حکومت کو تباہ و برباد کرے۔ اللہ ان کے اوپر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے جو ان کو عبرتناک سزا دے۔ فڑنویس، مودی، بھاگوت، ان جیسے ظالموں کو، یوگی جیسے ظالموں کو اللہ ایسی سزا دے کہ رہتی دنیا تک میں ایک مثال ہو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے عبادات کو قبول کرے، ہم کو نیک راستے پہ لگائے، دین و ایمان کی فکر کرنے کی کوشش ہمارے دلوں میں فکر ہمارے دلوں میں پیدا کرے۔ اللہ سے دعا ہے مولانا جن کے اوپر ظلم ہوا، اللہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا کرے، اور وہ ظالم و دہشت گرد جنہوں نے ان پہ حملہ کیا، جنہوں نے ان کو مارا، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان پہ اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے جو ان کو ایسی عبرتناک سزا دے، جو کہ ان کی نسلیں یاد رکھیں، فڑنویس کی نسل یاد کرے، شندے کی نسل یاد کرے۔ مودیا کی تو کوئی نسل ہے نہیں، بھاگوتوا کی تو کوئی نسل ہے نہیں، تڑی پریا کی تو ایک ہے لیکن وہ بھی کسی لائق نہیں۔ اللہ ان سب کو تباہ و برباد کرے، نیست و نابود کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔